أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ترش روح ہوئے اور منہ پھیر بیٹھے. جاءه الأعمى. کہ ان کے پاس ایک نابینا آیا. وما يدريك لعله يزكى. تم کو کیا خبر شاید وہ پاکیزگی حاصل کرتا. او يذكر فتنفعه الذكرى. سوچتا تو سمجھانا اسے فائدہ دیتا. اما من استغنى. تو پرواہ نہیں کرتا. فأنت له تصدى. اس کی طرف تو تم توجہ کرتے ہو. وما عليك الا يزكى. حالانکہ اگر وہ نہ سنورے تو تم پر کچھ الزام نہیں. وأما من جاءك يسعى. اور جو تمہارے پاس دوڑتا ہوا آیا. هو يخشى. خدا سے ڈرتا ہے. فأنت عنه تلهى. اسے تم بے رخی کرتے ہو. كلا إنها تذكرة. دے یہ قرآن نصیحت ہے. فمن شاء ذكره. بس جو چاہے اسے یاد رکھے. فی صحف مکرمہ. قابل ادب ورقوں میں لکھا ہوا. مرفوعة مطہرہ. جو بلند مقام پر رکھے ہوئے اور پاک ہیں. بی ایدی سفرہ. ایسے لکھنے والوں کے ہاتھوں میں. کرام بررہ. جو دار اور نیکوکار ہیں. عبس و تولی. تبلیغ دین میں فقیر و غنی سب برابر. بہت سے مفسرین سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ قریش کے سرداروں کو اسلامی تعلیم سمجھا رہے تھے اور مشغولی کے ساتھ ان کی طرف متوجہ تھے. دل میں خیال تھا کہ کیا عجب اللہ انہیں اسلام نصیب کر دے. ناگہاں حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے. پرانے مسلمان تھے. عموماً حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے رہتے تھے اور دنیا اسلام کی تعلیم سیکھتے رہتے تھے اور مسائل دریافت کیا کرتے تھے. آج بھی حسب عادت آتے ہی سوالات شروع کیے اور آگے بڑھ بڑھ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ اس وقت ایک اہم امر دینی میں پوری طرح مشغول تھے، ان کی طرف توجہ نہ فرمائی بلکہ ذرا گنا خاطر گزرا اور پیشانی پر بل پڑ گئے. اس پر یہ آیتیں نازل ہوئیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بلند شان اور اعلی اخلاق کے لائق یہ بات نہ تھی کہ اس نابینا سے جو ہمارے خوف سے دوڑتا بھاگتا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں علم دین سیکھنے کے لیے آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے منہ پھیر لیں اور ان کی طرف متوجہ ہوں جو سرکش ہیں اور مغرور و متکبر ہیں. بہت ممکن ہے کہ یہی پاک ہو جائے اور اللہ کی باتیں سن کر برائیوں سے بچ جائے اور احکام کی تعمیل میں تیار ہو جائے.
یہ کیا کہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان بے پرواہ لوگوں کی جانب تمام تر توجہ فرما لیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کوئی ان کو راہ راست پر لا کھڑا کرنا ضروری تھوڑے ہی ہے، وہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتیں نہ مانے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ان کے اعمال کی پکڑ ہرگز نہیں۔ مطلب یہ ہے کہ تبلیغ دین میں شریف و ضعیف، فقیر و غنی، آزاد و غلام، مرد و عورت، چھوٹے بڑے سب برابر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب کو یکساں نصیحت کیا کریں، ہدایت اللہ کے ہاتھ ہے، وہ اگر کسی کو راہ راست سے دور رکھے تو اس کی حکمت وہی جانتا ہے، جسے اپنی راہ لگا لے اسے بھی وہی خوب جانتا ہے۔ حضرت ابن ام مکتوم کے آنے کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مخاطب ابی بن خلف تھا، اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابن ام مکتوم کی بڑی تکریم اور آؤ بھگت کیا کرتے تھے۔ مسند ابو یعلیٰ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں نے ابن ام مکتوم کو قادسیہ کی لڑائی میں دیکھا ہے، زراح پہنے ہوئے تھے اور سیاہ جھنڈا لیے ہوئے تھے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب یہ آئے اور کہنے لگے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے بھلائی کی باتیں سکھائیے، اس وقت رؤسا قریش آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جلس میں تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی طرف پوری توجہ نہ فرمائی، انہیں سمجھاتے جاتے تھے اور فرماتے تھے، کہو میری بات ٹھیک ہے؟ وہ کہتے جاتے تھے، ہاں حضرت درست ہے۔ ان لوگوں میں عتباہ بن ربیعہ، ابو جہل بن ہشام، عباس بن عبد المطلب تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بڑی کوشش تھی اور پوری حرص تھی کہ کس طرح یہ لوگ دین حق کو قبول کر لیں۔ ادھر یہ آ گئے اور کہنے لگے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قرآن پاک کی کوئی آیت مجھے سنائیے اور اللہ کی باتیں سکھائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس وقت ان کی بات ذرا بے موقع لگی اور منہ پھیر لیا اور ادھر ہی متوجہ رہے۔ جب ان سے باتیں پوری کر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر جانے لگے تو آنکھوں تلے اندھیرا چھا گیا اور سر نیچا ہو گیا اور یہ آیتیں اتریں۔ پھر تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی بڑی عزت کیا کرتے تھے اور پوری توجہ سے کان لگا کر ان کی باتیں سنا کرتے تھے۔ آتے جاتے ہر وقت پوچھتے کہ کچھ کام ہے، کچھ حاجت ہے، کچھ کہتے ہو، کچھ مانگتے ہو، ابن جریر وغیرہ۔ یہ روایت غریب اور منکر ہے اور اس کی سند میں بھی کلام ہے۔
حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ بلال رات رہتے ہوئے اذان دیا کرتے ہیں تو تم سحری کھاتے پیتے رہو، یہاں تک کہ ابن ام مکتوم کی اذان سنو، یہ وہ نابینا ہیں جن کے بارے میں آیت عبس و تولی ان جاءہ الاعمی، عبس اتری تھی، یہ بھی مؤذن تھے، بینائی میں نقصان تھا، جب لوگ صبح صادق دیکھ لیتے اور اطلاع کرتے کہ صبح ہوئی تب یہ اذان کہا کرتے تھے۔ ابن ابی حاتم، ابن ام مکتوم کا مشہور نام تو عبداللہ ہے، بعض نے کہا ہے ان کا نام عمرو ہے، واللہ اعلم۔ ان کا تذکرہ یعنی یہ نصیحت ہے، اس سے مراد یا تو یہ صورت ہے یا یہ مساوات کہ تبلیغ دین میں سب یکساں ہیں مراد ہے۔ سدی کہتے ہیں مراد اس سے قرآن ہے، جو شخص چاہے اسے یاد کر لے، یعنی اللہ کو یاد کرے اور اپنے تمام کاموں میں اس کے فرمان کو مقدم رکھے، یا یہ مطلب ہے کہ وہی الہی کو یاد کر لے۔ یہ سورت اور یہ وعظ و نصیحت بلکہ سارے کا سارا قرآن موقر، معزز اور معتبر صحیفوں میں ہے، جو بلند قدر اور اعلی مرتبہ والے ہیں، جو میل کچیل اور کمی زیادتی سے محفوظ اور پاک صاف ہیں، جو فرشتوں کے پاک ہاتھوں میں ہیں۔ اور یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاکیزہ ہاتھوں میں ہے۔ حضرت قتادہ کا قول ہے کہ اس سے مراد قاری ہیں۔ ابن عباس فرماتے ہیں کہ یہ نبتی زبان کا لفظ ہے، معنی ہے قاری۔ امام ابن جریر فرماتے ہیں صحیح بات یہی ہے کہ اس سے مراد فرشتے ہیں، جو اللہ تعالی اور مخلوق کے درمیان سفیر ہیں۔ سفیر اسے کہتے ہیں کہ جو صلاح اور بھلائی کے لیے لوگوں میں کوشش کرتا پھرے۔ عرب شاعر کے شعر میں بھی یہی معنی پائے جاتے ہیں۔ امام بخاری رحمت اللہ فرماتے ہیں اس سے مراد فرشتے ہیں، جو فرشتے اللہ کی جانب سے وحی وغیرہ لے کر آتے ہیں، وہ ایسے ہی ہیں جیسے لوگوں میں صلاح کرانے والے سفیر ہوتے ہیں، وہ ظاہر باطن میں پاک ہیں، وجیہ خوش رو شریف اور بزرگ ظاہر میں، اخلاق و افعال کے پاکیزہ باطن میں۔ یہاں سے یہ بھی معلوم کرنا چاہیے کہ قرآن کو پڑھنے والوں کو اعمال و اخلاق اچھے رکھنے چاہیے۔ مسند احمد کی ایک حدیث میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو قرآن کو پڑھے اور اس کی مہارت حاصل کرے، وہ بزرگ لکھنے والے فرشتوں کے ساتھ ہوگا، اور جو باوجود مشقت
کبھی پڑھے اسے دوہرا اجر ملے گا۔ قتل الانسان ما اکثره، انسان ہلاک ہو جائے کیسا ناشکرہ ہے۔ من ای شیء خلقه، اسے خدا نے کس چیز سے بنایا؟ من نطفة خلقه فقدره، نطفے سے بنایا پھر اس کا اندازہ مقرر کیا۔ ثم السبيل يسره، اس کے لیے رستہ آسان کر دیا۔ ثم اماته فاقبره، پھر اس کو موت دی پھر قبر میں دفن کرایا۔ ثم اذا شاء انشره، پھر چاہے گا اسے اٹھا کھڑا کرے گا۔ كلا لما يقض ما امره، شک نہیں کہ خدا نے اسے جو حکم دیا اس نے اس پر عمل نہ کیا۔ فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَى طَعَامِهِ، انسان کو چاہیے کہ اپنے کھانے کی طرف نظر کرے۔ أَنَّا صَبَبَنَا الْمَاءَ صَبَّا، بے شک ہم ہی نے پانی برسایا۔ ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا، ہم ہی نے زمین کو چیرا پھاڑا۔ وَعِنَبًا وَقَضْبًا، انگور اور ترکاری۔ زَيْتُونًا وَنَخْلًا، زیتون اور کھجوریں۔ وَحَدَائِقَ غُلْبًا، گھنے گھنے باغ۔ وَفَاكِهَةً وَأَبًّا، میوے اور چارہ۔ مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ، سب کچھ تمہارے اور تمہارے چار پائیوں کے لیے بنایا۔ قتل الانسان ما اکفرہ، ریڑھ کی ہڈی اور تخلیق ثانی، جو لوگ مرنے کے بعد جی اٹھنے کے انکاری تھے ان کی یہاں مذمت بیان ہو رہی ہے۔ ابن عباس فرماتے ہیں، یعنی انسان پر لعنت ہو، یہ کتنا بڑا ناشکر گزار ہے۔ اور یہ بھی معنی بیان کیے گئے ہیں کہ عموماً تمام انسان جھٹلانے والے ہیں، بلا دلیل محض اپنے خیال سے ایک چیز کو ناممکن جان کر باوجود علمی سرمایہ کی کمی کے جھٹ سے اللہ کی باتوں کی تکذیب کر دیتے ہیں۔ اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ اسے اس جھٹلانے پر کون سی چیز آمادہ کرتی ہے، اس کے بعد اس کی اصلیت جتائی جاتی ہے کہ وہ خیال کرے کہ کس قدر حقیر اور ذلیل چیز سے اللہ نے اسے بنایا ہے، کیا وہ اسے دوبارہ پیدا کرنے کی قدرت نہیں رکھتا؟ اس نے انسان کو منی کے قطرے سے پیدا کیا، پھر اس کی تقدیر مقدر کی، یعنی عمر، روزی، عمل اور نیکو بد ہونا لکھا، پھر اس کے لیے ماں کے پیٹ سے نکلنے کا راستہ آسان کر دیا۔ اور یہ بھی معنی ہے کہ ہم نے اپنے دین کا راستہ آسان کر دیا، یعنی واضح اور ظاہر کر دیا، جیسے اور جگہ ہے آیت انا ہدیناہ السبیلا اما شاکرا و اما کفورا، یعنی ہم نے اسے راہ دکھائی پھر یا تو وہ شکر گزار بنے یا نہ شکرا۔ حسن اور ابن زید اسی کو راجح بتاتے ہیں، واللہ اعلم۔ اس کی پیدائش کے بعد پھر اسے موت دی اور پھر قبر میں لے گیا۔ عرب کا محاورہ ہے کہ وہ جب کسی کو دفن کرے تو کہتے ہیں قبرۃ الرجل، اور کہتے ہیں اقبرہ اللہ،
اسی طرح کے اور بھی محاورے ہیں، مطلب یہ ہے کہ اب اللہ نے اسے قبر والا بنا دیا، پھر جب اللہ چاہے گا اسے دوبارہ زندہ کر دے گا، اسی کی زندگی کو بعثت بھی کہتے ہیں اور نشور بھی، جیسے اور جگہ ہے آیت وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ إِذَا أَنْتُمْ بَشَرٌ تَنْتَشِرُونَ، اس کی نشانیوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، پھر تم انسان بن کر اٹھ بیٹھے، اور جگہ ہے کیف ننشزوها ثم نکسوها لحما، ہڈیوں کو دیکھو کہ ہم کس طرح انہیں اٹھاتے بٹھاتے ہیں، پھر کس طرح انہیں گوشت چڑھاتے ہیں۔ ابن ابی حاتم کی حدیث میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ انسان کے تمام اعضاء وغیرہ کو مٹی کھا جاتی ہے مگر ریڑھ کی ہڈی کو نہیں کھاتی۔ لوگوں نے کہا وہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا رائی کے دانے کے برابر ہے، اسی سے پھر تمہاری پیدائش ہوگی۔ یہ حدیث بغیر سوال و جواب کی زیادتی کے بخاری مسلم میں بھی ہے کہ ابن آدم گل سڑ جاتا ہے مگر ریڑھ کی ہڈی کہ اسی سے پیدا کیا گیا ہے اور اسی سے پھر ترکیب دیا جائے گا۔ پھر اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ جس طرح یہ ناشکرا اور بے قدر انسان ہے کہ اس نے اپنی جان و مال میں اللہ کا جو حق تھا وہ ادا کر دیا، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ ابھی تو اس نے فرائض اللہ سے بھی سبق دوشی حاصل نہیں کی۔ حضرت مجاہد کا فرمان ہے کہ کسی شخص سے اللہ تعالی کے فرائض کی پوری ادائیگی نہیں ہو سکتی۔ حسن بصری سے بھی ایسے ہی معنی مروی ہیں، مقتدمین میں سے میں نے تو اس کے سوا کوئی اور کلام نہیں پایا، ہاں مجھے اس کے یہ معنی معلوم ہوتے ہیں کہ فرمان باری کا یہ مطلب ہے کہ پھر جب چاہے دوبارہ پیدا کرے گا، اب تک اس کے فیصلے کے مطابق وقت نہیں آیا، یعنی ابھی وہ ایسا نہیں کرے گا، یہاں تک کہ مدت مقررہ ختم ہو اور بنی آدم کی تقدیر پوری ہو، ان کی قسمت میں اس دنیا میں آنا اور یہاں برا بھلا کرنا وغیرہ جو مقدر ہو چکا ہے وہ سب اللہ کے اندازے کے مطابق پورا ہو چکے، اس وقت وہ خالق کل دوبارہ زندہ کرے گا، اور جیسے کہ پہلی مرتبہ پیدا کیا تھا اب دوسری دفعہ پھر پیدا کرے گا۔ ابن ابی حاتم میں حضرت وہب بن منبہ رحمت اللہ سے مروی ہے کہ حضرت عزیز علیہ السلام نے فرمایا میرے پاس ایک فرشتہ آیا اور اس نے مجھ سے کہا کہ قبریں زمین کا پیٹ ہیں اور زمین مخلوق کی ماں ہے،
جبکہ کل مخلوق پیدا ہو چکے گی، پھر قبروں میں پہنچ جائے گی اور قبریں سب بھر جائیں گی، اس وقت دنیا کا سلسلہ ختم ہو جائے گا اور جو بھی زمین پر ہوں گے سب مر جائیں گے، اور زمین میں جو کچھ ہے اسے زمین اگل دے گی، اور قبروں میں جو مردے ہیں سب باہر نکال دیے جائیں گے۔ یہ قول ہم اپنی اس تفسیر کی دلیل میں پیش کر سکتے ہیں۔ واللہ سبحانہ وتعالی اعلم۔ پھر ارشاد ہوتا ہے کہ ہم میرے اس احسان کو دیکھیں کہ میں نے انہیں کھانا دیا، اس میں بھی دلیل ہے موت کے بعد جی اٹھنے کی، کہ جس طرح خشک غیر آباد زمین سے ہم نے تر و تازہ درخت اگائے اور ان سے اناج وغیرہ پیدا کر کے ہمارے لیے کھانا مہیا کیا، اسی طرح گلی سڑی کھوکھلی اور چورا چورا ہڈیوں کو بھی ہم ایک روز زندہ کر دیں گے اور انہیں گوشت پوست پہنا کر دوبارہ تمہیں زندہ کر دیں گے۔ تم دیکھ لو کہ ہم نے آسمان سے برابر پانی برسایا، پھر اسے ہم نے زمین میں پہنچا کر ٹھہرا دیا، وہ بیج میں پہنچا اور زمین میں پڑے ہوئے دانوں میں سرایت کی جس سے وہ دانے اگے، درخت پھوٹا اونچا ہوا اور کھیتیاں لہلہانے لگیں، کہیں اناج پیدا ہوا، کہیں انگور اور کہیں ترکاریاں۔ حب کہتے ہیں کہ ہر دانے کو، عنب کہتے ہیں انگور کو، اور قدب کہتے ہیں اس سبز چارے کو جیسے جانور کھاتے ہیں، اور زیتون پیدا کیا جو روٹی کے ساتھ سالن کا کام دیتا ہے، جلایا جاتا ہے، تیل نکالا جاتا ہے، اور کھجوروں کے درخت پیدا کیے جو گدرائی ہوئی بھی کھائی جاتی ہے، تر بھی کھائی جاتی ہے، اور خشک بھی کھائی جاتی ہے، اور پکی بھی، اور اس کا شیراہ اور سرکاہ بھی بنایا جاتا ہے، اور باغات پیدا کیے، غالباً کے معنی کھجوروں کے بڑے بڑے میواہ دار درخت ہیں۔ حدائق کہتے ہیں ہر اس باغ کو جو گھنا اور خوب بھرا ہوا اور گہرے سائے والا اور بڑے درختوں والا ہو۔ موٹی گردن والے آدمی کو بھی عرب اغلب کہتے ہیں، اور میوے پیدا کیے، اور اب کہتے ہیں زمین کی اس سبزی کو جیسے جانور کھاتے ہیں اور انسان اسے نہیں کھاتے، جیسے گھاس پات وغیرہ، اب جانور کے لیے ایسا ہی ہے جیسا انسان کے لیے۔ فاقہ یعنی پھل میواہ۔ عطا کا قول ہے کہ زمین پر جو کچھ اگتا ہے اسے اب کہتے ہیں۔ ضحاک فرماتے ہیں سوائے میووں کے باقی سب اب ہے۔ ابو صاحب فرماتے ہیں اب آدمی کے کھانے میں بھی آتا ہے اور جانور کے کھانے میں بھی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے اس بابت سوال ہوتا ہے تو فرماتے ہیں کون سا آسمان مجھے اپنے تلے سایہ دے گا اور کون سی زمین مجھے اپنی پیٹھ پر اٹھائے گی؟
اگر میں کتاب اللہ میں وہ کہوں جس کا مجھے علم نہ ہو، لیکن یہ اثر منقطع ہے۔ ابراہیم تیمی نے حضرت صدیق کو نہیں پایا، ہاں البتہ صحیح سند سے ابن جریر میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ممبر پر سورت عبسا پڑھی اور یہاں تک پہنچ کر کہا کہ فاکیہ کو تو ہم جانتے ہیں، لیکن یہ اب کیا چیز ہے؟ پھر خود ہی فرمایا، اس تکلیف کو چھوڑو، اس سے مراد یہ ہے کہ اس کی شکل و صورت اور اس کی تعین معلوم نہیں، ورنہ اتنا تو صرف آیت کے پڑھنے سے ہی صاف طور پر معلوم ہو رہا ہے کہ یہ زمین سے اگنے والی ایک چیز ہے، کیونکہ پہلے یہ لفظ موجود ہے، فَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ۔ پھر فرمایا ہے، تمہاری زمین کے قائم رکھنے، تمہیں فائدہ پہنچانے اور تمہارے جانوروں کے لیے ہے کہ قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا اور تم اس سے فیض یاب ہوتے رہو گے۔ فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، جب قیامت کا غل مچے گا، يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ، اس آدمی اپنے بھائی سے دور بھاگے گا، وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ، اور اپنی ماں اور اپنے باپ سے، صَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ، اپنی بیوی اور اپنے بیٹے سے، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه، ہر شخص اس روز ایک فکر میں ہوگا جو اسے مصروفیت کے لیے بس کرے گا، وجوه يومئذ مسفرة، اور کتنے منہ اس روز چمک رہے ہوں گے، ضاحكة مستبشرة، ہنا و شاداں یہ نیکوکار ہیں، ووجوه يومئذ عليها غبرة، اور کتنے منہ ہوں گے جن پر گرد پڑ رہی ہوگی، ترهقها قترة، سیاہی چڑھ رہی ہوگی، أولئك هم الكفرة الفجرة، یہ کفار بد کردار ہیں، فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، ننگے پاؤں ننگے بدن پسینے کا لباس، حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ صاحہ قیامت کا نام ہے، اور اس نام کی وجہ یہ ہے کہ اس کے نفخہ کی آواز اور ان کا شور و غل کانوں کے پردے پھاڑ دے گا، اس دن انسان اپنے ان قریبی رشتہ داروں کو دیکھے گا لیکن بھاگتا پھرے گا، کوئی کسی کے کام نہ آئے گا، میاں بیوی کو دیکھ کر کہے گا کہ بتا تیرے ساتھ میں نے دنیا میں کیسا کچھ سلوک کیا، وہ کہے گی کہ بے شک آپ نے میرے ساتھ بہت ہی اچھا سلوک کیا، بہت پیار محبت سے رکھا، یہ کہے گا کہ آج مجھے ضرورت ہے، صرف ایک نیکی دے دو تاکہ اس آفت سے چھوٹ جاؤں، تو وہ جواب دے گی کہ سوال تھوڑی سی چیز کا ہی ہے، مگر کیا کروں، یہی ضرورت مجھے درپیش ہے اور اسی کا خوف مجھے لگ رہا ہے، میں تو نیکی نہیں دے سکتی، بیٹا باپ سے ملے گا، یہی کہے گا اور یہی جواب پائے گا،
صحیح حدیث میں شفاعت کا بیان فرماتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اول العزم پیغمبروں سے لوگ شفاعت کی طلب کریں گے اور ان میں سے ہر ایک یہی کہے گا کہ نفسی نفسی، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ روح اللہ علیہ صلوات اللہ بھی یہی فرمائیں گے کہ آج میں اللہ کے سوائے اپنی جان کے اور کسی کے لیے کچھ نہ کہوں گا، میں تو آج اپنی والدہ حضرت مریم علیہ السلام کے لیے بھی کچھ نہ کہوں گا جن کے بطن سے میں پیدا ہوا ہوں، الغرض دوست دوست سے اور رشتہ دار رشتہ دار سے منہ چھپاتا پھرے گا، ہر ایک آپا دھاپی میں لگا ہوگا، کسی کو دوسرے کا ہوش نہ ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، تم ننگے پیروں ننگے بدن اور بے ختناہ اللہ کے ہاں جمع کیے جاؤ گے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیوی صاحبہ نے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر تو ایک دوسروں کی شرم گاہوں پر نظریں پڑیں گی۔ فرمایا، اس روز گھبراہٹ کا حیرت انگیز ہنگامہ ہر شخص کو مشغول کیے ہوئے ہوگا، بھلا کسی کو دوسرے کی طرف دیکھنے کا موقع آہ اس دن کہاں۔ ابن ابی حاتم، بعض روایات میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر اسی آیت کی تلاوت فرمائی، لکل امری۔ دوسری روایت میں ہے کہ یہ بیوی صاحبہ حضرت ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تھیں، اور روایت میں ہے کہ ایک دن حضرت صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فدا ہو، میں ایک بات پوچھتی ہوں، ذرا بتا دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر میں جانتا ہوں تو ضرور بتاؤں گا۔ پوچھا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لوگوں کا حشر کس طرح ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ننگے پیروں اور ننگے بدن۔ تھوڑی دیر کے بعد پوچھا، کیا عورتیں بھی اسی حالت میں ہوں گی؟ فرمایا، ہاں۔ یہ سن کر ام المؤمنین افسوس کرنے لگیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عائشہ اس آیت کو سن لو، پھر تمہیں اس کا کوئی رنج و غم نہ رہے گا کہ کپڑے پہنے یا نہیں۔ پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ آیت کون سی ہے؟ فرمایا، لکل امری۔ ایک روایت میں ہے کہ ام المؤمنین حضرت سوداہ نے پوچھا، یہ سن کر کہ لوگ اس طرح ننگے بدن ننگے پاؤں بے ختناہ جمع کیے جائیں گے، پسینے میں غرض ہوں گے،
کسی کے منہ تک پسینہ پہنچ جائے گا اور کسی کے کانوں تک۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت پڑھ سنائی، پھر ارشاد ہوتا ہے کہ وہاں لوگوں کے دو گروہ ہوں گے، بعض تو وہ ہوں گے جن کے چہرے خوشی سے چمک رہے ہوں گے، دل خوشی سے مطمئن ہوں گے، منہ خوبصورت اور نورانی ہوں گے، یہ تو جنتی جماعت ہے۔ دوسرا گروہ جہنمیوں کا ہوگا، ان کے چہرے سیاہ ہوں گے، گرد آلود ہوں گے۔ حدیث میں ہے کہ ان کا پسینہ مثل لگا کے ہو رہا ہوگا، پھر گرد و غبار پڑا ہوا ہوگا جن کے دلوں میں کفر تھا اور اعمال میں بدکاری تھی، جیسے اور جگہ ہے آیت وَلَا يَلِدُ إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا، یعنی ان کفار کی اولاد بھی بدکار کافر ہی ہوگی۔ سورت عباسہ کی تفسیر ختم ہوئی۔ فَالْحَمْدُ لِلَّهِ۔